على من لا نبي بعد. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ہمارا آج کا یہ پروگرام مستقل جلسہ یا کوئی محفل حمد و نعت یا تقریر کی مجلس نہیں ہے. اس کا پس منظر اور بیک گراؤنڈ آپ سب حضرات کے علم میں ہے کہ ہمارے دوست ہمارے بھائی چودھری حاجی خاور صاحب نے آج سے چار دن پہلے مجھے کہا کہ میری خواہش ہے کہ میں اپنے علاقے کی برادری کے لوگوں کو جمع کروں اور برادرانہ دعوت کروں. اس دعوت کا کوئی خاص مقصد نہیں ہے. بہت کم ایسے مواقع آتے ہیں کہ ہم آپس میں مل جل کر بیٹھتے ہیں. مجھے فون بھی کیا, مشورہ بھی کیا اور مجھے یہ کہا کہ میں سب سے پہلے آپ کو بھائی سمجھ کر فون کر رہا ہوں تو سب سے پہلے اطلاع بھی آپ کو دے رہے. تو میں نے میں خاور سے کہا بھی ہماری اس سے زیادہ خوشی کیا ہے کہ ہمارے برادری کے دوست احباب اکٹھے ہوں اور اکٹھے مل کر بیٹھیں, کھائیں اور دین کی بات بھی سنیں. بہت اچھی بات ہے. میں چونکہ صبح لاہور ہائی کورٹ میں تھا, میں نے سکھر جانا تھا تو میں نے وہ پروگرام کل تک منتقل کیا. میں وہ سفر کر تو کر لوں گا لیکن اپنے دوست اور رشتے داروں کی مجلس میں بیٹھنا بہت ضروری ہے. میں نے ایک اس کا پس منظر بیان کیا کہ آپ حضرات کے علم میں آئے کہ اس پروگرام کا مقصد کیا ہے. دوسرا, میں نے آپ کی خدمت میں کوئی لمبا بیان ہرگز نہیں کرنا. میں نے صرف دو تین باتیں عرض کرنی ہیں, آپ اس کو سنجیدگی اور توجہ کے ساتھ سماعت فرمائیں. اس کے بعد آپ نے کھانا بھی کھانا ہے اور انشاءاللہ یہاں چونکہ مسجد موجود ہے تو آپ حضرات اہتمام کریں, نماز بھی پڑھیں, انہیں سب چیزوں کا اہتمام کرنا چاہیے. تو دو تین باتیں سوچیں. پہلی بات یہ کہ ہم سب انسان بھی ہیں, مسلمان بھی ہیں اور پاکستانی بھی ہیں, اس لیے ہمیں ان تین چیزوں کا خیال کرنا چاہیے. بعض چیزیں انسانیت سے گھری ہوتی ہیں, جب آدمی وہ کردار ادا کرے تو اللہ اس کو قرآن میں فرماتے ہیں اولئک کل انعام بلہم اضل, یہ کتے اور خنزیر سے بھی بدتر ہے. یہ دیکھنے میں انسان نظر آتا ہے لیکن کردار اس کا جانوروں سے بھی گندا ہے. وہ گندا کردار کون سا ہے, میں اس پر زیادہ روشنی نہیں ڈالتا. میں اتنی بات عرض کرتا ہوں, کسی کا حق چھیننا, کسی کے اوپر ظلم کرنا, ناجائز اپنی چودراہٹ کی بنیاد پر غریب کو لتاڑنا, یہ درندوں کا کام ہے, یہ انسانوں کا کام ہرگز نہیں ہے. ہمیں اس بات کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سبق دیا ہے کہ ہم جانوروں کا بھی خیال کریں, چیزیں کہ ہم انسانوں کے حقوق کو بسب کریں, یہ انسانیت کے بالکل خلاف ہے. نمبر دو, ہم چونکہ مسلمان ہیں تو بحثیت مسلمان ہمیں اپنی شناخت کا ہر جگہ خیال رکھنا چاہیے. میں یہ بات آپ حضرات سے بڑی معذرت کے ساتھ کہتا ہوں, سیاسی جماعتوں سے کی وابستگی سے والا تر ہو کر نون ہو, کاف ہو, پی پی ہو, جمعیت علماء اسلام کیسے باشد ہو, میں ان سے والا تر ہو کر بات کہتا ہوں. آپ حضرات بھی میڈیا پر دیکھتے ہیں, میں میڈیا کو دیکھتا بھی ہوں, میڈیا پر آتا بھی ہوں, آپ کے علم میں ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے ملک کا بڑے سے بڑا آدمی, میں منصب کا نام لوں گا تو بعض لوگ اعتراض سمجھیں گے, جب وہ دنیا میں جاتے ہیں کسی بڑی میٹنگوں میں, ہم سکھ کو دیکھتے ہیں, اس نے اپنے سکھ کے مذہب کی پگڑی باندھی ہوتی ہے, سکھ والی داڑھی رکھی ہوتی ہے, سکھ والی پنجابی بولتا ہے. ہندو کو دیکھیں گے اپنے ہندو لباس کے اندر آئے گا, اور آپ ایسے موقع پر اپنے مسلمان بڑوں کو دیکھ لیں تو پہچاننا مشکل ہوگا, آپ کو پہچاننا مشکل ہوگا کہ ان میں سے ہمارا آدمی کون سا ہے. تو میں اس کی گزارش کر رہا ہوں کہ ہمیں اس بات کا بہت زیادہ خیال کرنا چاہیے. ہم اپنی اسلامی شناخت کو کبھی توجہ رکھیں گے, ہم اپنی اسلامی شناخت کو کبھی بھی نہ مجروح ہونے دیں اور نہ ہی اس کو خراب ہونے دیں.
میں بیرون کے اسوار میں دو باتوں پر بڑا خوش ہوتا ہوں، دیکھ کر صرف کو دیکھیں اپنی پنجابی نہیں چھوڑتا، صرف کو دیکھیں اپنے موسیقی روایات نہیں چھوڑتا، خیبر پختونخوا کے پٹھان کو دیکھ لیں، وہ دبئی میں دیکھیں، امریکہ دیکھیں، کینیڈا دیکھیں، پتہ چلتا ہے پٹھان ہے۔ میں کہتا ہوں کہ اپنی وہ غیرت قومی ساتھ رکھتے ہیں، ایک ہم پنجابی لوگ ہیں، ہمیں سمجھ نہیں آتی، پنجابی بھی چھوڑ دیتے ہیں، لباس بھی چھوڑ دیتے ہیں، اپنا تشخص بھی ختم کر دیتے ہیں، اور اسلام کے ساتھ جب ظلم کرتے ہیں ہمارے سامنے ہیں۔ میں نے گزارش کیا کہ میں قومیت پر لعنت بھیجتا ہوں، قومیت کی بنیاد پہ لڑنا بہت بڑا جرم ہے، لیکن میں صرف یہ بات عرض کر رہا ہوں، بحیثیت مسلمان ہمیں اپنی شرافت کا ہمیشہ خیال رکھنا چاہیے۔ میں اس لباس پہ دنیا میں جاتا ہوں، مجھے آج تک کسی ایئرپورٹ پہ نہیں روکا، تیری پگڑی کیوں ہے، تیری داڑھی کیوں ہے، تیرا لباس کیوں ہے۔ آپ کے گھر میں بہت سارے کیسز کے مراحل سے میں عدالتوں سے گزرا ہوں، میں آج بھی صبح ہائی کورٹ میں کسی کام کے لیے گیا تھا، مجھے بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ حاجی صاحب کو بڑی اچھی طرح پتہ ہے کہ مولانا صاحب پگڑی لا کے عدالت میں جاؤ۔ میں نے کہا بھی عدالت پگڑی اور داڑھی نہیں دیکھتی، عدالت پیپر دیکھتی ہے، آپ ایئرپورٹ پہ جاؤ تو آئی فرینڈ دیکھتے ہیں، وہ یہ نہیں دیکھتے کس لباس کے اندر آیا ہے۔ میں یہ بات سمجھانا چاہتا ہوں کہ ہم اپنے اسلامی تشخص کا خیال کریں۔ اور تیسری اور میری آخری بات کہ ہم انسان بھی ہیں، مسلمان بھی ہیں، اور ہم پاکستانی ہیں، پاکستان ہماری شناخت ہے، پاکستان کے ساتھ ہمارا وجود ہے، آپ اس کو معمولی بات نہ سمجھیں۔ اس لیے اپنے ملک کو بچانا، اپنے ملک کا تحفظ کرنا، اس وقت ہمارے ملک میں بہت بڑی لانتیں کئی ہیں، ایک لانت چل رہی ہے دہشت گردی کی، فرقہ وریت کی، کبھی مسجد میں دھماکہ، کبھی بازار میں دھماکہ، کبھی اسکول کے بچوں کو اڑایا جا رہا ہے، کبھی بے گناہ تاجر کو مارا جا رہا ہے۔ اس دہشت گردی کے خلاف جنگ صرف ہماری فوج نے نہیں لڑنی، ہماری آئی ایس سی نے نہیں لڑنی، پاکستانی پولیس نے نہیں لڑنی، یہ جنگ میں اور آپ سب نے لڑنی ہے، اور ہم نے مل کر اپنے ملک سے دہشت گردی کا خاتمہ کرنے انشاءاللہ کریں گے نا بھی آپ انشاءاللہ۔ ہم پاکستانی ہیں، ہمیں اپنے پاکستان کو بچانا ہے۔ میں ابھی فروری کے پہلے ہفتے میں ہانگ کانگ کے سفر پہ تھا، پاکستان کلب کے اندر میرا جلسہ تھا، اس میں ہمارے پاکستان کے نائب سفیر فرش قدیسی سب بیٹھے ہوئے تھے۔ آپ یقین کریں مجھے بڑا تعجب ہوا کہ ہانگ کانگ میں رہنے والے مسلمان جن کو ہانگ کانگ گورنمنٹ نے نیشنلٹی دی ہے، اور مجھے کہہ رہے ہیں مولانا صاحب ایک مشورہ کرنا ہے، کہ کیڑا اگر سارے پاسپورٹ پاکستانی ہے کہ ختم کریے کہ نہ کریے، یہ ختم کریں یا نہ کریں۔ میں نے کہا کیوں؟ اس نے کہا ہمیں گورنمنٹ نے آئیڈینٹی کارڈ بنا دیا ہے، ہمیں نیشنلٹی مل گئی ہے، ہانگ کانگ کے سارے ہمیں حقوق ملے ہیں، لیکن اگر پاکستان کا شناختی کارڈ ختم کریں گے تو ہانگ کا پاسپورٹ ختم کریں گے تو ہانگ کانگ کا پاسپورٹ ملے گا، وہ رکھیں گے تو پاسپورٹ وہ نہیں دیتے جب تک ہم اپنا ختم نہ کریں۔ لیکن ہمیں اتنے سال ہانگ کانگ میں رہنے کے باوجود پاکستان کا سبز پاسپورٹ ختم کرنے کو دل نہیں کر پاتے۔ میں یہ بات اس لیے کہتا ہوں آپ کے سامنے، یہی ہے ہمارا سیاستدان کرپٹ ہے، ہمارے بیوروکریٹ گندے ہیں، ہمارے اپنا لڑائیاں ہو رہی ہیں، لیکن میں اللہ کی قسم اٹھا کر کہہ رہا ہوں ان سب چیزوں کے باوجود پاکستان ہمارے لیے دنیا میں ایک جنت سے کم نہیں ہے۔ اس لیے اس ملک کی قدر کریں اور اس ملک کو سنبھالنے کی کوشش کریں۔ ہمارے یہاں کچھ وقت کے بعد الیکشن شروع ہونے والا ہے، ہر کی بات میں رکھا، دو منٹ ٹھہر جائیں۔ میں یہ بات کہہ رہا ہوں کہ ہمارا الیکشن آنے والا ہے، میں یہ بات یعنی بہت ضروری سمجھتا ہوں، ہر آدمی کی الیکشن میں اپنی چوائس ہے، ہر آدمی کی اپنی پسند ہے، ہر آدمی کا اپنا کینڈیڈیٹ ہے، کسی سے مجھے پیار ہے، کسی سے آپ کو پیار ہے، لیکن اس پیار میں اپنے خاندان کے تعلق ختم نہ کریں، اپنی برادریاں نہ توڑیں۔ ہمارے ووٹ پر ایم این اے کوئی بنتا ہے، ایم پی اے کوئی بنتا ہے، چیئرمین کوئی بنتا ہے، وائس کوئی بنتا ہے، اور ہم اپنے خاندان کو توڑ بیٹھتے ہیں۔ اللہ کی اس الیکشن کی آڑ میں اپنے خاندان کو مت توڑیں، برادری کے ٹکڑے مت کریں، خونی رشتے دار کو برباد مت کریں۔ باقی آپ کی پسند ہے آپ کے سکور دیتے ہیں، مجھے بھی کئی حضرات دے گا، ہمارا بھی اسی ہے، ہمارا بھی حق ہے۔ اور میں بات اس لیے واضح کر رہا ہوں کہ میں آپ کے گاؤں کا امام مسجد نہیں ہوں، میں آپ کی برادری کا آدمی ہوں۔ میں ابھی بعض بات نہیں کہنے والی، لیکن بندہ کہہ دیتا ہے، ابھی بھائی خاور اعلان کر رہے تھے
तो इन्हें कहा कि मौल ने रियाज, फिर इन्हें जी भाई रियाज। आप यकीन करें मेरी भाई सुनने पर बहुत खुश हुई, क्यों? मैं समझा कि इन्होंने मेरा रिश्ता समझा कि मेरा रिश्ता क्या। मैं 88 तक एक लड़का था उसको मिला, मुझे कहता मौलाना साहब की याद है। मैं क्या तुम इन्होंने जानना नहीं? अगर जानना अगर झूठ बोले तो तेरी जानना, अगर जी जानना तो मैं फिर मौलाना साहब क्यों आ गया? मैं तेरा कुछ नहीं लगता। अगर चाचू जी की याद है तो मैं तो मारना चाचू की याद। मैंने कहा तुम मुझे मौलाना साहब कहते हैं तो चाचू क्या मुझे खुशी होगी? मौलाना तो मुझे दुनिया कहती है, चाचू मामा कोई नहीं कहता। अपने रिश्तों का ख्याल करते हमारे यहाँ हाजी असलम के चेला साहब हैं। अभी कुछ दिन पहले हमारा जलसा था, हमारे DCO कमिश्नर उस जलसे के अंदर मौजूद थे, ये मेज़बान थे। जब इन्होंने स्टेज पे दावत दी ना, अल्लाह गवाह है मैं फिर ये बात बोला तो कि आप ये ना कहें कि मौलाना साहब पता नहीं इन लफ्ज़ों पर खुश होते हैं, ये चौधरी साहब खुश होते हैं। मैंने आज मजाक में भाई नासिर यहाँ बैठे हैं, मजाक में फ़ोन, इनका फ़ोन आया, मैंने बैग काट ली, मैंने पूछा चौधरी नासिर साहब की आ गया मजाक में। मुझे कहते हैं मौलाना साहब खैर है चौधरी होते हो, मैं भी इलेक्शन है दिन के सारे चौधरी साहब आपकी तरह यार। आखिर वोटा का मसला मैं कह रही, मैं मजाक की और कुछ भी नहीं, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि मुझे खुशी इस बात को रही आपके चेला साहब ने मेहमानों का शुक्रिया अदा किया, जो आपके मिश्रा साहब, जनाब DCO साहब, जनाब BC चौधरी अकरम साहब, जनाब मौलाना साहब। मेरी बारी आई उसने कहा कि मैं शुक्रिया अदा करता हूँ चौधरी रियाज कुमार साहब का, मैं इनको अपनी बरादरी का मंदा शो कर रहा हूँ, मौलवी बनाकर पेश नहीं कर रहा। मैं ये बात इसलिए कह रहा हूँ कि मैं इमाम मस्जिद नहीं हूँ, आपकी बरादरी का बनता हूँ, आपके दुख सुख का साथी हूँ। हमने इन सारे मामला को आपस में शेयर करना है, अल्लाह ने बातों को समझने की तौफीक अता फरमाए। ये हर किस नहीं कि मुझे मौलवी बनने पर शर्मिंदगी है, मुझे सबसे बड़ी खुशी है अल्लाह ने कुरान की नेमत दी है, इलम की नेमत दी है, अल्लाह ने इलम से नवाजा है। मैंने ये दो बातें इसलिए की हैं कि हम आपस में बरादरी और ख़ानदान का ख्याल जरूर करें। वोट आपकी पसंद है, हम किसी को मजबूर नहीं करते, हमारा पैनल है आप इसको दें आपकी मर्जी, नहीं देते आपकी मर्जी, हमारी लड़ाई थोड़ी है। हमारे गुफ्तगू चल रही थी ये पैनल कैसे बने, नहीं मानता अब सियाल साहब कैसी आ रही मोर साहब क्यों ये गला कर दे रहे। मैंने कहा भाई मैं मौलवी नहीं करता, तुम कुरान पढ़ पढ़ के सुना हुआ भाई। खावर ने कहा कि पैनल नहीं बढ़ता, तुझे कहा कि नहीं बढ़ता, मैं क्या बढ़ता कि नहीं भाई रजा से। मैंने कहा तुम भी आ जाओ भैया सर, तुम भी आ जाओ, हम भी दसो की चाहते हो। उन्होंने कहा कि मौलाना साहब अच्छी की चाहते हैं, सब बुला लें जो फैसला करो सर, दोनों ने कहा चेयरमैन को वाइस को वो इलेक्शन छोड़ दें जो आप कहते हैं बुला दिए। फिर मैंने भाई सर से कहा भाई ये दफ़ा भाई सर ने कोशिश की चेयरमैन की नहीं बन सका, इन्होंने चेयरमैन का चस्का पूरा कर लेने दो, उसी बड़ी हो कि निके बन जो थोड़ी मेहरबानी, फिर कभी गाड़ी वाली भी हर जाएगी। मैं सिर्फ ये बात कह रहा हूँ, इसका माना ये नहीं है कि आप इसको वोट ना दें तो मैं आपसे नाराज हूँ, हमारी आपसे कोई नाराजगी नहीं है। अल्लाह ताला हम सबको जिस तरह आज बैठे हैं इसी तरह बार बार मोहब्बत के साथ बैठने की तौफीक अता फरमाए। मैं अपनी तरफ से और तमाम हज़रात की तरफ से हाजी खावर साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्हें हम सबको जब बैठने का मौका दिया, और मुझसे पहले जो गुनाह किया है उस पर मैं मुबारक नहीं देता, उसकी मैं मुज़म्मत पेश करता हूँ। मैंने इनसे कहा था अल्लाह माफ़ी दे, मैं तो खुश हूँ देखे कहते हैं अल्लाह माफ़ी दे, मैं कह ये साढ़े तो माफ़ी है ही है। मैं सिर्फ क्यों कह रहा हूँ, मेरी आदत है मैं गलत फहमी को दूर करता हूँ, मैं गुनाहों में शिरकत नहीं करता, नेकियों में शिरकत करता हूँ। भाई खावर ने कहा ये मौलवी साहब तो थोड़ी देर ठहर कर, मैं कहीं टूट जाना, मैं तो सीन का मुताला करना, मैं तो सबक पढ़ाना है, तुम जो करना कर लो मैं बाद आ जाऊँ। अल्लाह हम सबको मिल बैठने की तौफीक अता फरमाए, दुआ कर रहे हैं। الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه اجمعين। اے مولا کریم ہم سب سے گناہوں کو معاف فرما دے, خطاؤں سے درگزر فرما دے, نیکیاں قبول فرما دے, جائز حاجات کو پورا فرما دے, بیماروں کو صحت عطا فرما دے, ہمارے دلوں میں محبتیں ڈال دے, اللہ بغض اور کینے کو ختم فرما دے۔ اے اللہ تو ہمارے ملک کی حفاظت فرما, دہشت گردی فرقہ واریت ان تمام لانتوں سے بچا لے۔ اے اللہ اس اجتماع کو خیر اور برکت کا ذریعہ بنا, اور ہمیں بار بار پھر بیٹھنے کی توفیق عطا فرما۔ آج ہم یہاں کھانے میں جمع ہیں, اللہ قیامت کو اپنے حبیب کے حوض کوثر پہ جمع فرما دے, اپنے حبیب کی عطا جام عطا فرما, اپنے عرش کا سایہ نصیب فرما, ہم سب گناہ گار ہیں, اپنے کرم سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی رسول خیر خلقہ محمد وآلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا رب۔ لا الہ الا اللہ, لا الہ
إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سوى لا إله إلا الله لا إله